سندھ کا شیخ ایاز، رحمت روہیلا۔ بھرا بھرا چہرہ، بڑی بڑی آنکھیں، سانولی رنگت، مغربی لباس سے ڈھکا سڈول جسم، ظاہراً ایرسٹوکریٹ، اندر سے ڈیموکریٹ، یہ ہے شکار پور کا ایاز۔ پاکستان کے لوگ اسے شیخ ایاز کے نام سے جانتے ہیں، سندھی سے شاہ لطیف ثانی کی حیثیت دیتے ہیں اور سندھ کا قومی شاعر مانتے ہیں۔ میں اسے شیخ ایاز صاحب کہتا ہوں، اس کا پڑوسی منگل دودھ والا اسے وکیل صاحب کہتا ہے۔ شیخ مبارک حسین، جس کو عام و خاص شیخ ایاز کے نام سے جانتے ہیں، شکار پور میں پیدا ہوا، جو کسی زمانے میں ہندوستان کا پیرس کہلاتا تھا، اور یہاں کے بڑے بڑے ساہوکار پورے ہندوستان بلکہ ایشیا و افریقہ سے پیسہ کما کر لاتے اور اس پیسے کو شکار پور کی تزئین و آرائش اور ترقی پر خرچ کر دیتے۔ ہندوستان کی تقسیم تک شہر اپنی اصل حالت میں موجود تھا، پر اب وہاں کے آزاد باسیوں نے اسے کھنڈر میں تبدیل کر دیا ہے۔ شکار پور سے ہندوؤں نے ہجرت کیا کی، گویا اس شہر کی تمام رونقیں، رانائیاں اور خوبصورتیاں بھی ہجرت کر گئیں۔ شیخ ایاز نے ابتدائی تعلیم اسی پیرس میں حاصل کی، گریجویشن اور قانون کی تعلیم کراچی سے مکمل کی، اور یہیں سے اپنی وکالت کا آغاز کیا، اور پھر سکھر چلے آئے، اور پرانے سکھر کے قدیم محلے جنات چوک کو اپنا مستقل مسکن بنا لیا۔ جنات چوک پرانے سکھر کا ایک قدیم محلہ ہے، جو دریائے سندھ کے کنارے آباد ہے۔ غیر منقسم ہندوستان کے زمانے میں یہ بادبانی کشتیوں کی ایک چھوٹی سی بندرگاہ تھی، جہاں سے تجارتی مال کی نقل و حرکت ہوتی تھی اور پورے ملک کی کاروباری سرگرمیاں جاری رہتی تھیں۔ پاکستان بننے کے بعد بھی یہ سلسلہ کافی عرصے تک جاری رہا، لیکن اب موسمی پھلوں یعنی تربوز، خربوز اور ککڑی کی نقل و حمل اور بار برداری اب بھی جاری ہے۔ دن ڈھلے آج بھی دریا کے کنارے کشتیوں کی قطاریں لگ جاتی ہیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے کشتیوں کا ایک چھوٹا سا شہر آباد ہو جاتا ہے۔ ہر کشتی میں دیے جل اٹھتے ہیں، اور چولہوں میں جب آگ روشن ہونے لگتی ہے تو یہ روشن شہر دریا میں تیرتا نظر آتا ہے، اور اندھیری رات میں یوں محسوس ہوتا ہے جیسے آسمان سے تارے اتر آئے ہوں۔ سندھ کی زرخیز دھرتی نے یوں تو بے شمار عظیم المرتبت مشاہیر، مشائخ، صوفی، ولی، شاعر، ادیب، فنکار اور سورما پیدا کی ہے، پر شاعروں میں عظیم صوفی شاعر شاہ لطیف کے بعد جس شاعر کا نام آج سندھ کی دھرتی پر گونج رہا ہے، وہ نام ہے شیخ ایاز کا۔ شیخ ایاز نے شعر کہنے کی باقاعدہ ابتدا سکھر کے ادبی حلقوں میں کی، جہاں شعر و ادب کی محفلیں برپا رہتی تھیں۔ ان ادبی حلقوں میں آج کے بزرگان ادب جناب پروفیسر آفاق صدیقی، محسن بھوپالی، خالد علی، نکہت بریلوی اور سبھوگیان چندانی، نیز حسن حمیدی اور شیخ عبدالرزاق راز شریک ہوتے، اور شیخ ایاز ان ادبی حلقوں میں ایک خوشگوار اور خوبصورت اضافے کا باعث بنا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی شعری صلاحیت کے چرچے دور دور ہونے لگے، اور اس کی ادبی حیثیت نے پھیلتے پھیلتے پورے سندھ کو اپنے دامن میں سمیٹ لیا، اور جب اس کی شاعری کی گھنگرت سے بادشاہی کے در و بام لرزنے لگے تو اس کو پابجولا کر دیا گیا۔ متعدد بار زندان کا ذائقہ چکھنے کے بعد بھی اس کے ہونٹ سچ کے گیت گاتے رہے، اور ان گیتوں کے مدھر سر سندھ کے فلاکت زدہ لوگوں کے دلوں کے تاروں کو چھیڑتے رہے۔ سچ بولنے کی پاداش میں اسے وائس چانسلری کا توغ بھی گلے میں ڈالنا پڑا۔ اس نے شکست نہیں مانی اور الفاظ کو مسلسل سچ کی زبان عطا کرتا رہا، لوگوں کا شعور بڑھتا رہا اور کارواں آگے سفر کرتا رہا۔ بقول احمد ندیم قاسمی، ہزار ظلم کرو، لاکھ آفتیں ڈھاؤ، نہ بجھ سکیں گے جلائے ہوئے لہو سے چراغ۔ شیخ ایاز کی زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ آفاقی شاعر شاہ عبد اللطیف کے مجموعہ شاعری شاہ جو رسالوں کا منظوم اردو ترجمہ ہے، جو اس نے بہت جافشانی اور محنت سے کیا۔ اس جافشانی اور محنت کے کام میں صاحبان علم و فن جناب پروفیسر آفاق صدیقی اور جناب پیر حسام الدین شاہ راشدی جیسے اہل علم و دانش نے بھرپور معاونت کی، اور اس تاریخی کام کو پائے تکمیل تک پہنچایا۔ یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ یہ حضرات شامل تحقیق و تجزیہ نہ ہوتے تو اتنے بڑے کام کو تکمیل کے مراحل تک پہنچانا جوئے شیر لانے کے مترادف تھا۔ شاعری اور رومان دراصل ایک لفظ کے دو پرت ہیں،
ہر رومان پسند انسان اندر سے فنکار ہوتا ہے، کوئی اپنے جذبات کے اظہار کے لیے الفاظ استعمال کرتا ہے تو کوئی اپنے احساسات کے صنم تراش لیتا ہے۔ شیخ ایاز بھی گویا رومان پسند ہے کہ اس کی شاعری رومان سے لبریز ہو کر عوام کے جذبات و مصائب کی ترجمان بن گئی ہے۔ عمر نے سوہنے ملیر کی ماروی سے بے لوس محبت کی تھی، پر ماروی تو کھیت کی محبت میں دیوانی تھی، آخر عمر کی محبت ہار گئی اور ماروی کھیت کو پا کر جیت گئی۔ پر ایاز نے سندھ کی سوہنی دھرتی سے اس طرح محبت کی کہ اس نے لوگوں کے دکھ اور درد کو اپنا درد اور دکھ منا لیا اور ان کے قلب و ذہن میں اتر گیا جیسے پیاسی زمین میں پانی اتر جائے، جیسے بچے کو دیکھ کر ماں کی چھاتی میں دودھ اتر آئے۔ اپنے اشعار سے زندگی کی جوت جگانے والا شیخ ایاز بستر مرگ پر ہے، مرگ جو ہر وجود کو چاٹ جاتا ہے، پر اس کا وجود تو الفاظ کی صورت سندھ کی پوری فضا کو اپنے اندر سمیٹ چکا ہے کہ جب تک آسمان اور دھرتی کے درمیان اس کا پیام باقی ہے، شیخ ایاز زندہ و تابندہ رہے گا۔ کھیت، ماروی کا محبوب۔ نوٹ: خاکہ شیخ ایاز کی زندگی میں تحریر کیا گیا تھا۔